صدر مسلم لیگ نون اجمان چودھری شہباز غفار اور سینئر رہنما چودھری عبدالغفار کی جانب سے پارٹی قائدین اور کارکنان کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام اجمان کے مقامی ریسٹورنٹ میں کیا گیا۔ اس موقع پر صدر پی ایم ایل این امارات محمد غوث قادری اور سیکرٹری جنرل راجہ ابو بکر آفندی سمیت پارٹی رہنماؤں کی شرکت۔ صدر محمد غوث قادری نے کہا کہ رمضان المبارک رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، اس ماہ ہر نیکی کا 70 گنا ثواب ہے، ہمیں اپنی خوشیوں میں ان لوگوں کو ضرور شامل کرنا چاہیے جو تنگ دست اور ضرورت مند ہیں۔ افطار ڈنر میں چودھری صغیر احمد، چودھری عارف مناز، محمد اکرم، چودھری رشید، بیرسٹر نو بہار، محمد شہزاد بٹ، سہیل گمن، چودھری بشیر شاہد، خرم رشید، تجمل حسین، محمد ندیم، افتخار علی، محمود الحسن، اورنگزیب، وسیم ستار، جہانزیب، سہیل ستار، چودھری بشیر شاہد و دیگر کی شرکت۔ آخر میں امت مسلمہ بالخصوص وطن عزیز اور امارات کی سالمیت کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شبانہ خان، امارات نیوز، دبئی۔ یہ مہینہ جو ہے صبر کی تلقین کرتا ہے، اور اس مہینے میں جو ہے ہمیں جو ہے چاہیے کہ ایز اے مسلم اپنی جو کمیونٹی ہے اس میں جو غربا، مساکین، یتیم جو ہیں ان کا خیال کرنا چاہیے۔ میں اچھے اچھے دسترخوان سے جاتے ہیں، لیکن وہ گھر ایسے ہیں جہاں پر کھانا نہیں ہے، جہاں پر بھوک اور افلاس ہے۔ مجھے چاہیے اور ہمیں سب مسلمانوں کو چاہیے کہ ان لوگوں کا خیال کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ جی، ماہ مبارک رمضان کا برکتوں والا مہینہ جا رہا ہے، اور اس میں ہمیں ایک دوسرے کا احساس کرنا چاہیے، ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، اور جو ہمارے بھائی تھوڑے غریب ہیں ان کا احساس کرنا چاہیے۔ زیادہ زیادہ جتنی بھی کر سکتے ہیں آپ ان کے لیے کریں، زکوٰۃ دیں، فطرانے دیں، اور جو بھی احساس ہو سکتا ہے کریں۔ تو یہی میرا آج کا میسج ہے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے، خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے۔ جزاک اللہ خیر۔ زیادہ بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے افطاری کے ساتھ شرکت کی تھی۔ اللہ تعالیٰ انہوں سے تندرستی دے، اور میری مسلم لیگ نون زندہ باد قائد محترم اور مریم بیٹی نو اللہ تعالیٰ زندگی اور حیاتی دے، اور اس ملک نو سوارن چ انہوں نو اللہ تعالیٰ کامیاب و کامران کرے۔ بھی مہمان آئے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنے قیمتی وقت میں ورکنگ ڈے سے ٹائم نکال کے وہ لوگ آئے ہیں۔ اور اس مہینے میں تو ہمیں، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے جو مستحق لوگ ہیں ان کے لیے ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ اپنی جو دعوتیں وغیرہ وہ تو ٹھیک ہے، مگر ان جو جن کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور ہمارے عزیزوں بہن بھائیوں سے اسٹارٹ، اور محلے دار، پھر ہمارے جو بھی ہیں وقار، ان سے سب کا خیال رکھنا چاہیے ہمیں۔